السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نابالغ کا اذان دینا کیسا ہے؟ ایسے نہ سمجھ بچے کا اذان دینا مکروہ ہے جو اذان کے مقصد کو بھی نہ سمجھے۔ البتہ نابالغ سمجھدار بچے کے اذان درست ہے، لیکن بالغ مرد کا اذان دینا ہی بہتر ہے۔ حوالہ کتاب الفتاوی۔ روز مسئلہ حاصل کرنے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ قائم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔